अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसा कि आपको पता है कि पानी पीना बहुत ज़रूरी है, पानी पीते रहा करें। एक दिन में 8 गिलास पानी पिया करें, बहुत ज़्यादा फ्रेश रहेंगे आप। आज हम अपनी स्कूल सीरीज़ में सीरीज़ नंबर 9 पर हैं, आउट ऑफ 100। बहुत सारी बातें आपको बतानी है, साथ साथ छोटी छोटी। सुनने वालों को लगता होगा कि 100 सीरीज़ में ऐसी क्या बात करेंगे। देखें, जब एक बिग ड्रीम होता है ना आपके दिमाग में, तो उसके अंदर बहुत सारी छोटे छोटे सिनेरियोज होते हैं। सिनेरियोज तो 100 पे ख़त्म नहीं होते, एपिसोड्स तो आगे भी जा सकती हैं, लेकिन ये है कि मैं वाइंड अप करने की कोशिश करूँगी कि बहुत बड़ा बिजनेस जब आप शुरू कर रहे होते हैं, ये एक ऐसा बिजनेस है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा जो है वो अनथक मेहनत भी करनी पड़ती है और बड़ा अजीब सा एक फ़ायदा भी आपको मिलता है जो आप हैरान रह जाते हैं, कभी आपने सोचा भी नहीं होता। और इतनी ज़्यादा मोहब्बत लोगों से भी और अल्लाह पाक की तरफ से भी, सदका जारिया है, तो आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अगर आप शौक रखते हैं तो इस चीज़ को शुरू करें, अदरवाइज अगर आप इसको बिजनेस काइंड ऑफ व्यू से शुरू करना चाहते हैं, सिर्फ बिजनेस जस्ट टू मल्टीप्लाई मनी, तो इसमें थोड़ा सा आपको जो है वो प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि जो लोग इस फील्ड से रिलेटेड हैं, जिन लोगों की फील्ड है एजुकेशन, उनके लिए तो ये चीज़ बहुत आसान है। लेकिन जिन लोगों की ये फील्ड नहीं है तो उनको ऑब्वियसली या तो फ्रेंचाइज की तरफ जाना पड़ेगा कि कोई और आकर उनको बताए क्या काम करना है, या फिर उनको इस चीज़ में बहुत ज़्यादा पूछगछ करनी पड़ेगी कि क्या करें और कैसे करें। ठीक है, आप मेरी वीडियो से बहुत कुछ सीख रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप एजुकेशनिस्ट हैं तो आपको ये चीज़ ज़्यादा अच्छे तरीके से सीखने को मिलेगी कि हाँ, चीज़ें मैंने देखी सीखी और कोई पॉइंट मिस ना हो जाए, तो वो वीडियो देखने से आपको बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा मिलेगा। अदरवाइज़ अगर आपका वो पैशन है और आप बहुत ज़्यादा वो चीज़ों को खुद भी पहले से समझते हैं, तो फिर आपके लिए बहुत आसानी होगी कि पिन पॉइंट्स जो हैं वो आप पकड़ पाएंगे। और क्योंकि ये एक बहुत सेंसिटिव किस्म का बिजनेस है जिसमें आप लोगों को धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि इसमें बच्चों की कैरियर का सवाल है, उनके फ्यूचर का सवाल है, और इस चीज़ के लिए क़यामत वाले दिन भी आप फिर जवाबदेह हैं कि आपने कोई धोखाधड़ी तो नहीं की, बच्चों को क्लास में रश भर दिया और उसके बाद फिर आपने उनको पढ़ाने की, अच्छे से पढ़ाने की कोशिश नहीं की, कोशिश की भी लेकिन उतना ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर पाए। तो बेहतर है कि इस चीज़ को कंसिस्टेंटली लेकर चलें और अच्छे तरीके से काम करने की कोशिश करें। इसमें बहुत ज़्यादा बर्दाश्त भी दिखानी पड़ती है। अक्सर वालिदैन उस तरह बातचीत आपकी समझ नहीं पाते, टीचर्स उस तरह आपकी चीज़ों को कोप अप नहीं कर पाती विद द सर्कमस्टांसिस, क्योंकि जो मौसम का एक हमारे पाकिस्तान में सेटअप है तो वो बड़ा डिफरेंट है। सर्दियां हैं तो बहुत सर्दी हो गई और गर्मियां हैं तो शदीद गर्मी हो गई, तो उसमें जो है वो बच्चे अक्सर क्लासरूम्स में बड़ा अजीब बिहेव कर रहे होते हैं। बहुत ज़्यादा जो है वो उनकी वर्किंग आवर्स का भी बड़ा एक डिफरेंस आता है कि भाई इतना ज़्यादा टाइम बच्चे पढ़ रहे हैं, खेल कूद करते हुए भी फिर हमें उनको देखना पड़ता है कि वो बहुत ज़्यादा वो सर्दी है तो भी ज़्यादा ना हो खेल कूद की तरफ, क्योंकि ठंड ना लग जाए, गर्मी भी है तो भी, क्योंकि बहुत सारे लोग, जहाँ मैंने अपनी वीडियोस में बताया कि एसी होना चाहिए और बहुत सारे हीटर्स और चीज़ें, तो वो इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ बहुत बड़े बड़े स्कूल्स में तो होती हैं, लेकिन जो मीडियोकर स्कूल्स हैं वो किसी हद तक तो देते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता। वक्त के साथ अल्लाह बरकत डालता है तो चीज़ें हो जाती हैं। आज हम अपनी 9th एपिसोड में जिस टॉपिक पर बातचीत कर रहे हैं वो स्कूल का माहौल भी है, और स्कूल में आने वाले वालिदैन को अच्छे से जो है वो ग्रीन टी देकर, चाय का कप देकर, पानी का गिलास देकर जो है वो अगर आप ग्रीटिंग्स करेंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा। पीटीएम पर भी इसी तरह अगर आप छोटी सी टी पार्टी रखते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। साथ एक लाइट सा म्यूज़िक हो जिसमें पोइम्स चल रही हों, या कोई भी ऐसा स्कूलिंग रिदमिक सेटअप हो जिसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिससे आप वालिदैन को का माइंड बुक्स की तरफ लेकर आ सकें। बहुत सारे वालिदैन उस दिन कंप्लेन्स भी लेकर आए हुए होते हैं, तो कंप्लेन रेशो से बचने के लिए भी आपको चीज़ों को थोड़ा सा सॉर्ट आउट करना पड़ेगा कि उनके मूड को फ्रेश किया जाए और उनको कि एक ऐसा इन्वायरमेंट दिया जाए जिसमें वालिदैन जो है वो कोप अप कर जाएं कि अच्छा ठीक है चलें। दूसरा ये कि जो उनको शख्स गेस्ट को जो भी वेलकम करने के लिए ठहरा वो बड़ा एनर्जेटिक होना चाहिए, उन्हें गाइडलाइन दे रहा हो कहाँ जाना है, क्या करना है, कैसे है, और फिर जब वो वहाँ उनको ऑन द स्पॉट छोड़ आए तो वहाँ टीचर उनको बड़ी वेलकमिंग मिले कि हाँ ये बात है। और इस तरह जो है वो टीचर्स को हम अक्सर बताते हैं कि वालिदैन को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी वाली बातें जो है वो शेयर करने से ज़रा सा इज्तनाब करें, जस्ट बिकॉज के इतना ज़्यादा बच्चे में होता नहीं है जितना टीचर गुस्से में जो है वो बता जाती है कि ये भी नहीं कर रहा, ये भी नहीं कर रहा, ये भी नहीं कर रहा। हाउ टू बी अ बेस्ट टीचर, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई है, आप देखें। टीचर जो है वो बड़ा हाइप क्रिएट कर देती हैं वालिदैन के सामने, हालांकि अल्लाह पाक ने बच्चों को बड़ी ब्लेसिंग के साथ पैदा किया है और हर चीज़ उन्हें दी है,
اس میں ان کا شارپ مائنڈ بھی ہے, بڑے بچے انٹلیکچوئل بھی ہوتے ہیں, کلیور بھی ہوتے ہیں, بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں, چیزوں کی پکنگ پار ان کی بڑی اچھی ہوتی ہے, لیکن یہ استاد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کی کون سی صلاحیت کو پالش کر پائے یا نہ کر پائے. تو بہتر ہے کہ آپ گریٹنگس کے معاملے میں اسکول کے اندر جو ویلکمنگ انوائرمنٹ ہے ٹورڈز پیرنٹس, ٹورڈز نیو ایڈمیشن, ٹورڈز گیسٹس, ٹورڈز ٹیچرس, اینی بڈی ہو از کمنگ ان یور اسکول, سو یا جو کوئی سن بھی رہا ہے آپ کے اسکول کے بارے میں تو اس کو اسی طرح کی وائب ملے. تو وہ آپ کے چینلز پر بھی اس طرح کی بات چیت ہو. گلی گلی بینر لگانے سے کبھی اسکول نہیں چلتے. ہم اپنی ایڈورٹائزمنٹ بڑے شوق سے کرتے ہیں, مارکیٹنگ کرتے ہیں, although کہ اٹس سو مچ امپورٹنٹ ٹو organize the things and then to tell everybody through multimedia, through marketing, through social media, through any of the جو بھی آپ کے پاس ریسورس ہے. بٹ اسٹل آپ کا جو بیسک انوائرمنٹ ہے آپ کے اسکول کا یا جو آپ کا بیسک بیہیویئر ہے وہ والدین کو نظر آ جاتا ہے, اور وہ جو ہے وہ بہت عجیب طریقے سے والدین تک پہنچایا جائے گا اگر آپ نگیٹو بیہیویئر دے رہے ہیں, اگر آپ شارٹ ٹیمپرڈ ہیں, اگر آپ ان کو ویلکم نہیں کرتے. تو والدین یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ پہلی ملاقات میں تو بڑے اچھے سے گپ شپ کی تھی, اب ہم آتے ہیں تو ہمیں اس طرح ویلکم نہیں کیا جاتا. تو والدین کے ساتھ کنسسٹنسی رکھیں. پیرنٹس ایک بیسک چیز ہیں آپ کے اسکول کے بزنس کے لیے, وہی آپ کا کسٹمر ہیں بیسیکلی, وہی آپ کے لیے فرشتہ ہیں, یوں سمجھ لیں کہ وہ آتے ہیں اور وہ چیز پھر جو ہے وہ آپ ان کے بچوں کو ایجوکیشن کے نام پہ پرووائڈ کرتے ہیں, اور پھر وہ آپ سے راضی رہتے ہیں جب تو پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہیں اور اپنے ضمیر کے آگے بھی کہ وٹ ایور آئی ایم ڈوئنگ از دا بیسٹ. سو اچھا دینے کی کوشش کریں, اور جتنے بھی کرائٹیریاز ٹیکنالوجیکلی آج کل چل رہے ہیں ان کو میٹ اپ کرنے کی کوشش کریں. مولا علی کا فرمان ہے کہ بچوں کو جو ہے وہ اپنے دور کے مطابق پالو, کہ اگر وہ 21ویں صدی کا بچہ ہے, 22ویں صدی کا بچہ ہے, جس جگہ, جس موقع پر, جس وقت میں وہ پیدا ہوا ہے اس ٹائم کے مطابق اس کو پالنے کی کوشش کریں. نہ کہ یہ کریں کہ نہیں جی گیجٹس کا دور ہے, اے آئی کا دور ہے, اور آپ اسے کہیں نہیں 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 تم پیچھے رہو. ایسا نہیں ہے. دیکھیں چیزوں کا صحیح اور غلط استعمال آپ نے انہیں بتانا ہے. چیزیں تو اپنے اندر فل نالج رکھتی ہیں, وہ اس میں سے انہوں نے کون سا قطرہ چننا ہے جو ان کے لیے بہتر ہے فار دا ٹائم بینگ اور ان کی ایج کے حساب سے, تو وہ آپ نے بڑوں نے انہیں بتانا ہے. 50-50 پیرنٹس اور ٹیچر کا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. اسکول اور ٹیچر یوں سمجھ لیں کہ 50% کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, 50% پیرنٹس کا ہوتا ہے کہ وہ گھر کا ماحول بھی ایسا رکھیں تاکہ یہ نہ ہو کہ بچہ اسکول سے تو اچھی باتیں سیکھ کر آئے لیکن گھر پھر وہی اس کے پاس وہی تمام مواد جو اسے اسکول میں ڈیلیشن کرنے کے دیا گیا تھا کہ ڈیلیٹ کر دیا جائے اس کے مائنڈ سے, پھر وہی اسے دکھایا جا رہا ہے. تو اگر کوآپریشن چلتی ہے 50-50 انسٹیٹیوٹ اینڈ ود پیرنٹس تو وہ بہت اچھا رہ جاتا ہے بچے کے لیے, کیونکہ بچہ جو ہے وہ یوں سمجھ لیں کہ پیرنٹس کی بھی ذمہ داری ہے, اور پھر ایجوکیشنل جو بھی سیٹ اپ جہاں وہ پڑھ رہا ہے تو اس کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں. اور ایڈورٹائزمنٹ کو جتنا زیادہ آپ وربلی والدین کے ساتھ کانفیڈنٹلی بات چیت کر رہے ہوں گے اتنا زیادہ جو ہے وہ فیملی ٹو فیملی والدین خود بتاتے ہیں جا کر کہ ہمارا ایسا ایکسپیرینس رہا. دیکھیں ایکسپیرینسڈ بیسڈ جو بات ہوتی ہے وہ زیادہ جو ہے وہ انٹلیکچوئل ہوتی ہے اور بات کو سمجھا جاتا ہے, اور پیپل پرسن ٹو پرسن جب بتاتے ہیں کہ ہم نے وہاں پہ تجربہ کیا, بڑا اچھا پڑھا رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, although کہ کچھ نیگیٹو پوائنٹس بھی ہو جاتے ہیں کیونکہ nobody is perfect بٹ اسٹل اسکول از ورکنگ آن. سو تو بہت اچھا لگتا ہے, نہ کہ آپ ایک پمفلٹ بنائیں اور گلی گلی دروازے کے نیچے سے یا لوگوں کے ہاتھوں میں تھمانے کی کوشش کریں. ایسا نہیں ہے. ورکنگ سکلز اپنے اتنے اسٹرانگ رکھیں کہ لوگ خود لوگوں کو بتائیں کہ ہم نے وہاں اپنا بچہ ایڈمٹ کروایا اور ہمیں بہت اچھا رزلٹ ملا. لوگ اگر کلودنگ کا بزنس بھی کرتے ہیں یا میک اپ کا بزنس کرتے ہیں یا کوکنگ کا کوئی بھی ایسا کھانے پینے کا کوئی بزنس ہے, ریسٹورینٹس ہیں, ایوری بڈی ٹیل دیم کہ ان کا ذائقہ بہت اچھا ہے, ان کے کپڑوں کا اسٹف بہت اچھا ہے, بہت پائیدار ایک کلوتھنگ ہے ان کی. اور اگر وہیں پر بات ہو رہی ہے کہ ان کا جو کام کرنے کا طریقہ ہے ایجوکیشنسٹ ادارے کا, تو وہ اسی طرح بتایا جاتا ہے کہ ہاں ہمارا بچہ our child is now very good in speaking, in reading, in writing and in every aspect morally or educationally and confidently. So وہ بہت اچھا رہ جاتا ہے. تو بیسیکلی ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو تھوڑا سا جو ہے وہ 1-to-1 کرنے کی کوشش کریں کہ پیرنٹس جو ہے وہ آپ کے کہے پر آپ کے کام پر اعتبار کریں. آپ جو کہہ رہے ہیں اس کو امپلیمنٹ بھی کر رہے ہیں, آپ سچ بول رہے ہیں, اس طرح آپ چیز کو آگے بڑھائیں.
تو باقی تو میں نے آپ کو ایک اور ویڈیو میں بھی بتایا کہ جب آپ ٹیچرز کو کہیں گے کہ وہ اپنے ہر لیسن کی ویڈیو بنائیں، ایٹ دا اینڈ آف دا لیسن ایک کلپ بنائیں، اور اس مطابق جو ہے وہ آپ پھر آگے اس کلپ کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر جو آپ کے اکاؤنٹس بنے ہوئے ہیں، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ، یوٹیوب پہ، ٹک ٹاک پہ، اسنیپ چیٹ ہے، لنکڈ ان ہے، لوگوں کے بہت سارے مختلف اکاؤنٹس ہوتے ہیں، سو ان پر آپ جو ہے وہ پبلش کریں گے، انہیں اپلوڈ کریں گے، دین پیپل ول کم ٹو نو اینڈ سی کہ ہاؤ یو آر ورکنگ، اینڈ تو کوئی ثبوت ہوگا تو آپ وہاں کچھ اپلوڈ کریں گے نا. فیک چیزیں تو آپ بنا کر نہیں ڈال سکتے، یا بارہا یہ ایسی کوئی بات کہ جی یوں ہوتا ہے اور یوں نہیں. جو ہو رہا ہے وہ دکھایا جائے گا، اور جو دکھایا جائے گا وہ ہو رہا ہے تو دکھایا جائے گا نا. تو پھر امپلیمنٹیشن اسکول میں کنسسٹنسی کے ساتھ ہوگی تو پھر وہ آپ شو کریں گے، اینڈ انشاءاللہ دیر ول بی اے ویری گڈ فیڈ بیک فرام پیرنٹس. تو آپ اس کو اسٹارٹ کریں آج ہی، اور اچھے سے اچھے آگے چلانے کی کوشش کریں. تھینک یو سو مچ ویورز.